तीन अहमकों का सफर, एक बहरा, एक गूंगा और एक नाबीना। गैर मामूली दोस्ती। एक पुरसुकून गांव में तीन अहमक रफीक, बहरा, बशीर, गूंगा और सईद, नाबीना अपनी हमाकतों की वजह से मशहूर थे। अपनी मुनफरिद कमजोरियों के बावजूद उनकी दोस्ती बहुत मजबूत थी। एक दिन रफीक ने एक जादुई खजाने की तलाश के लिए सफर करने की तजवीज दी। सईद, जो सुन सकता था, ने इस खजाने को हासिल करने के लिए तैयार होने का फैसला किया, जबकि बशीर ने अपने जोशो खरूश को इशारों में जाहिर किया। सफर की तैयारी। उन्होंने अपना सामान एक ही थैले में बांध लिया, एक जंग आलूद चाकू, कुछ बासी रोटियां और एक पुराना नक्शा जो रफीक को अपने चचा की चीजों में मिला था। सईद, जो देख नहीं सकता था, ने हर चीज को छूकर समझने की कोशिश की। बशीर ने इशारों से बताया कि उन्हें मजीद सामान की जरूरत है, लेकिन रफीक, जो कुछ भी सुन नहीं सकता था, ने इसकी बात को नजरअंदाज कर दिया। रवानगी। सूरज निकलते ही वो गांव से रवाना हुए। सईद ने रास्ते की रहनुमाई के लिए रफीक का बाजू थाम लिया, जबकि बशीर थैला उठाए चल रहा था। गांव वाले उन्हें हैरत और हंसी के साथ देख रहे थे, शर्त लगा रहे थे कि ये कब वापस आएंगे। रफीक ने पुरएतिमाद होकर क़ियादत की, हालांकि वो सईद की रास्ते से मुताल्लिक सवालात नहीं सुन सकता था। टूटा हुआ पिल। पहली रुकावट एक टूटा हुआ लकड़ी का पिल था जो दरिया के ऊपर था। सईद ने पिल के हिलने का एहसास करते हुए उसे गैर महफूज करार दिया। बशीर ने इशारों से इत्तेफाक किया, लेकिन रफीक, जो उनकी वार्निंग नहीं सुन सकता था, पुल पर चल पड़ा। पिल आधे रास्ते में टूट गया और रफीक पानी में गिर गया। बाकी दोनों ने रस्सी के जरिए उसे निकाला। जंगल में गुम। वो एक घने जंगल में दाखिल हुए ताकि रास्ता छोटा किया जा सके। सईद ने दरख्तों को छूकर रास्ता समझने की कोशिश की, जबकि रफीक ने नक्शे पर भरोसा किया। बशीर ने इशारे करते हुए कहा कि वो गलत रास्ते पर जा रहे हैं, लेकिन किसी ने इसे नहीं समझा। जंगली सुअर। आराम करते हुए एक जंगली सुअर उनके थैले के करीब आया। सईद, जो देख नहीं सकता था, ने महसूस किया कि कोई चीज उसे धक्का दे रही है। उसने शोर मचाया और रफीक डर के मारे उछल गया। बशीर ने सुअर को भगाने की कोशिश की, लेकिन गलती से थैला झाड़ियों में फेंक दिया। सुअर उनकी बासी रोटियां लेकर भाग गया। पहली लड़ाई। भूख और मायूसी के आलम में तीनों ने बहस शुरू कर दी। रफीक ने सईद को बिलावजा शोर मचाने का इल्जाम दिया, जबकि बशीर ने इशारों से रफीक को थैला गिराने का जिम्मेदार ठहराया। सईद, जो उनके इशारे नहीं समझ सकता था, सोचने लगा कि वो इस पर हंस रहे हैं। गलत फहमी ने उन्हें खामोश कर दिया। मेहरबान बूढ़ी औरत। रास्ते में उन्हें एक छोटा सा झोपड़ा मिला जहां एक बूढ़ी औरत रहती थी। उसने उन्हें खाने की पेशकश की, अगर वो लकड़ियां काट कर दें। रफीक, जो अपनी ताकत पर नाज करता था, कुल्हाड़ा लेकर लकड़ियां काटने लगा, लेकिन कुल्हाड़ा तोड़ दिया। बशीर ने इशारों से मुआफी मांगी और सईद ने कुल्हाड़ा ठीक करने की पेशकश की। बूढ़ी औरत हंसकर कहने लगी, तुम सब तो अजीब मिजाहिया लोग हो। खोया हुआ नक्शा। अगली सुबह रफीक ने महसूस किया कि नक्शा गुम हो गया है। बशीर ने इशारों से कहा कि वापस जाकर नक्शा तलाश करें, जबकि सईद ने हुआ के रुख से रास्ता समझने की कोशिश की। रफीक, जो इशारे नहीं समझ सकता था, आगे बढ़ने पर बजिद रहा। सहरा का रास्ता। वो एक वसी सहरा के किनारे पहुंचे। सईद ने गर्म रेत को महसूस किया और खतरे का अंदेशा जाहिर किया। बशीर ने पानी का इशारा दिया, लेकिन उनके पास कुछ नहीं था। रफीक, जो हमेशा खुद पर भरोसा करता था, ने कहा, हमें नखलिस्तान मिल जाएगा। सहरा का अजनबी। उन्हें एक पुरस्कार मुसाफिर मिला, जिसने उन्हें पानी और मशवरा दिया, अपने एहसासात पर भरोसा करो, तुम्हें वो मिलेगा जो तुम तलाश कर रहे हो। रफीक, जो कुछ सुन नहीं सकता था, मुस्कुरा कर रह गया। बशीर ने मशवरा समझने के लिए इशारे किए, जबकि सईद ने मुसाफिर के अल्फाज को संजीदगी से लिया।
ریت کا طوفان۔ اچانک ایک زبردست ریت کا طوفان آیا اور وہ ایک بڑے پتھر کے پیچھے پناہ لینے پر مجبور ہو گئے۔ رفیق، جو طوفان کی شدت کو محسوس نہیں کر سکا، یہ ثابت کرنے کے لیے باہر نکل گیا کہ وہ مضبوط ہے۔ سعید نے زور سے آواز دی، جبکہ بشیر نے اشارے کیے، لیکن رفیق کو بالآخر شرمندگی کے ساتھ واپس آنا پڑا۔ بھولا ہوا راستہ۔ صحرا سے نکلنے کے بعد وہ 3 راستوں کے موڑ پر پہنچے۔ رفیق نے ایک راستہ چن لیا، جبکہ سعید اور بشیر نے اپنی رائے کے لیے بحث کی۔ آخر کار انہوں نے بادل نخواستہ رفیق کی بات مان لی، حالانکہ کسی کو علم نہیں تھا کہ وہ کہاں جا رہے ہیں۔ دریا کا امتحان۔ اب انہیں ایک چوڑے دریا کا سامنا کرنا پڑا۔ رفیق نے لکڑی کا ایک عارضی بیڑا بنانے کی کوشش کی، لیکن وہ جلد ہی ٹوٹ گیا۔ سعید، جو دیکھ نہیں سکتا تھا، پانی میں تیرنے لگا، جبکہ بشیر نے اس کا سہارا لیا۔ رفیق نے ایک درخت کی شاخ پکڑ کر مشکل سے دریا پار کیا۔ گاؤں کا تہوار۔ دریا پار کرتے ہی وہ ایک گاؤں پہنچے جہاں تہوار منایا جا رہا تھا۔ بشیر نے ایک ڈانس مقابلے میں حصہ لینے کی کوشش کی، لیکن ڈھول سے ٹکرا کر گر گیا۔ سعید نے موسیقی کے تالوں سے لطف اٹھایا، جبکہ رفیق نے گاؤں کے تمام کھانے کا مزہ لیا۔ گاؤں والوں نے ان کے مزاحیہ انداز کو بہت پسند کیا۔ بزرگ کی وارننگ۔ گاؤں کے ایک بزرگ نے انہیں وارننگ دی، یہ راستہ مشکلوں سے بھرا ہے۔ اگر تم خزانہ چاہتے ہو تو ایک دوسرے پر بھروسہ کرنا سیکھو۔ رفیق نے اسے نظر انداز کیا، لیکن سعید نے بزرگ کے الفاظ کو سنجیدگی سے لیا۔ پہاڑ کا چڑھاؤ۔ سفر کے دوران ان کا راستہ ایک بلند پہاڑ سے گزرتا تھا۔ رفیق نے کہا کہ وہ آسانی سے چڑھ سکتا ہے، لیکن راستے میں کئی بار پھسل گیا۔ سعید نے پتھروں کو چھو کر راستہ سمجھا، جبکہ بشیر نے اشارے کرتے ہوئے انہیں محفوظ جگہ دکھائی۔ خزانے کی تلاش۔ پہاڑ کی چوٹی پر ایک غار کے اندر انہیں ایک صندوق ملا۔ رفیق نے جلدی سے اسے کھولا، لیکن اندر صرف ایک آئینہ اور ایک کاغذ تھا۔ کاغذ پر لکھا تھا، حقیقی خزانہ عقل میں ہے۔ رفیق مایوس ہو گیا، لیکن سعید نے کہا، یہ سفر ہمیں سکھا رہا ہے کہ اعتماد اور اتحاد ہی سب کچھ ہے۔ آگے بڑھنے کا فیصلہ۔ غار سے مایوس ہو کر رفیق نے بیٹھنے کا فیصلہ کیا۔ سعید نے کہا، سفر ختم نہیں ہوا، ہمیں آگے بڑھنا ہوگا۔ بشیر نے اشاروں سے اپنی رضامندی ظاہر کی، اور تینوں نے دوبارہ اپنی رائے لی۔ پہاڑ سے نیچے اترنا آسان نہ تھا۔ رفیق نے ایک بار پھر اپنی غلطی سے ایک پتھر کو لات ماری اور سب کو جھاڑیوں میں گرا دیا۔ بشیر نے ہنستے ہوئے اشارے کیے، جبکہ سعید نے ان کی حالت کو چھو کر سمجھا۔ چھپا ہوا گاؤں۔ پہاڑ کے نیچے انہیں ایک چھوٹا گاؤں ملا جہاں کے لوگ خوش اخلاق تھے۔ گاؤں والوں نے بتایا کہ یہاں خزانہ تلاش کرنے کئی لوگ آتے ہیں، لیکن کوئی کامیاب نہیں ہوا۔ رفیق نے اپنی معمول کی شیخی بگھاری، لیکن سعید نے گاؤں والوں کی کہانیاں غور سے سنے۔ دیہاتی دعوت۔ گاؤں والوں نے ایک بڑی دعوت کا اہتمام کیا۔ رفیق نے سب سے زیادہ کھایا۔ بشیر نے اشاروں میں شکریہ ادا کرنے کی کوشش کی، لیکن غلطی سے ایک دیہاتی کو ناراض کر دیا۔ سعید نے صورتحال کو سنبھالا، اور سب ہنستے ہوئے رات ختم کی۔ اندھے کھیل کا چیلنج۔ گاؤں میں ایک کھیل کھیلا جاتا تھا جس میں آنکھوں پر پٹی باندھ کر اشیاء تلاش کرنی ہوتی تھیں۔ سعید نے اپنی حسیات کا استعمال کرتے ہوئے جیت حاصل کی، جبکہ رفیق پانی کے بیرل میں گر گیا۔ بشیر نے اسے باہر نکالا، اور سب نے قہقہے لگا۔ جادوئی دریا۔ گاؤں والوں نے انہیں ایک جادوئی دریا کے بارے میں بتایا، جو سچے دل سے سوال کرنے پر رہنمائی کرتا ہے۔ سعید نے فوراً جانے کا کہا، جبکہ بشیر نے اشاروں سے اپنی رضامندی ظاہر کی۔ دریا کی آزمائش۔ دریا پر پہنچ کر ایک بوڑھی عورت نے ان سے ان کے مقاصد کے بارے میں پوچھا۔ رفیق نے زور سے کہا، حقیقی خزانہ کہاں ہے؟ سعید نے نرمی سے کہا، ہمیں اپنی منزل کا پتہ چلانا ہے۔ بشیر نے اشاروں میں روشنی کی امید ظاہر کی۔ عورت نے انہیں مٹی کا پیالہ دیا اور کہا، پیو،
اور تمہیں رہنمائی ملے گی۔ پینے کا عمل۔ رفیق نے پہلے پیالہ پیا لیکن اسے کچھ محسوس نہ ہوا۔ بشیر نے پی کر اشاروں میں خوشی ظاہر کی، جبکہ سعید نے کہا مجھے شعور محسوس ہو رہا ہے۔ وہ مزید پرجوش ہو کر آگے بڑھنے لگے۔ پراسرار رہنما۔ راستے میں ایک اجنبی رہنما ملا جس نے کہا کہ وہ انہیں ایک اور خزانے کی طرف لے جا سکتا ہے۔ رفیق نے شک کا اظہار کیا جبکہ سعید نے اس پر اعتماد کیا۔ بشیر نے اشاروں سے کہا ہمارے پاس کھونے کے لیے کچھ نہیں۔ سرگوشیوں کا جنگل۔ رہنما انہیں ایک ایسے جنگل میں لے گیا جہاں ہوا میں سرگوشیاں سنائی دیتی تھیں۔ سعید نے یہ محسوس کیا جبکہ رفیق جو کچھ سن نہیں سکتا تھا بے خوف تھا۔ بشیر نے اشاروں میں سب کو محتاط رہنے کا کہا۔ شک کی گمراہیاں۔ جنگل میں داخل ہوتے ہی انہیں عجیب و غریب مناظر دکھائی دینے لگے۔ رفیق نے درختوں کے درمیان سنہری روشنی دیکھی اور شور مچانے لگا کہ خزانہ یہی ہے۔ سعید نے ہوا میں عجیب سی خوشبو محسوس کی اور سمجھا کہ وہ خطرے میں ہے۔ بشیر نے اشاروں کے ذریعے سمجھانے کی کوشش کی لیکن ان کی حرکات سے سب مزید الجھ گئے۔ بالآخر وہ سمجھ گئے کہ جنگل انہیں گمراہ کر رہا ہے۔ سچائی کی جگہ۔ جنگل کے بیچوں بیچ انہیں ایک کھلی جگہ ملی جہاں ایک قدیم درخت کھڑا تھا۔ ایک پراسرار آواز نے کہا اپنے دل کے سب سے گہرے سوال پوچھو۔ رفیق نے فوراً کہا سونا کہاں ہے؟ سعید نے پوچھا ہم اپنی منزل تک کیسے پہنچیں گے؟ بشیر نے روشنی کے اشارے کیے۔ درخت نے ہوا میں سرسراہٹ کی اور کہا جواب تمہارے اندر ہے۔ خاموش اتحاد۔ جنگل سے نکلتے ہی تینوں میں اتحاد کی نئی لہر محسوس ہوئی۔ سعید جو ہمیشہ پرسکون رہتا تھا نے رفیق پر زیادہ بھروسہ کرنا شروع کیا۔ بشیر جو زیادہ تر اشاروں پر انحصار کرتا تھا رہنمائی کرنے لگا۔ رفیق جو ہمیشہ جلد بازی کرتا تھا اپنے ساتھیوں کی بات سننے لگا چاہے وہ اسے سمجھ نہ آتی ہو۔ پہاڑ کی گونج۔ ایک پہاڑ پر پہنچ کر انہوں نے ایک گونجتی ہوئی غار دیکھی۔ رفیق نے غار میں زور سے چیخا اور اس کی گونج پر حیران ہو گیا۔ بشیر نے اس کی نقل کی جبکہ سعید جو گونج نہیں سن سکتا تھا غار کے ارتعاش کو محسوس کر کے لطف اندوز ہوا۔ غار کے اندر انہیں دیواروں پر خزانے کی علامتیں ملی جو ایک وادی کی طرف اشارہ کر رہی تھیں۔ اعتماد کا پل۔ وادی تک پہنچنے کے لیے انہیں ایک خطرناک پل عبور کرنا پڑا۔ رفیق نے خود کو مضبوط ثابت کرنے کے لیے آگے بڑھنے کی کوشش کی لیکن پل کے تختے چرچرانے لگے۔ سعید نے رسی پکڑ کر اسے سہارا دیا اور بشیر نے اشاروں کے ذریعے حوصلہ دیا۔ تینوں مل کر پل عبور کرنے میں کامیاب ہو گئے۔ سائے کی وادی۔ وادی میں پہنچ کر وہ عجیب و غریب سائے دیکھنے لگے۔ سعید نے محسوس کیا کہ ان کے آس پاس کوئی ہے جبکہ رفیق جو ان سایوں سے بے خبر تھا بے خوف چلتا رہا۔ بشیر نے اشارے کرتے ہوئے انہیں محتاط رہنے کا کہا۔ وادی نے انہیں خود پر بھروسہ کرنے کا امتحان دیا۔ نگہبانوں کا معمہ۔ وادی کے درمیان انہیں پتھر کے مجسمے نظر آئے جو زندہ لگتے تھے۔ ایک گہری آواز گونجی ہمارا معمہ حل کرو یا واپس لوٹ جاؤ۔ رفیق جو کچھ سن نہیں سکتا تھا الجھن میں پڑ گیا۔ سعید نے معمے کو غور سے سمجھا جبکہ بشیر نے اشاروں کے ذریعے اپنی رائے دی۔ تینوں نے مل کر معمہ حل کیا اور آگے بڑھنے کی اجازت ملی۔ سنہری تالاب۔ وادی کے مرکز میں انہیں ایک چمکتا ہوا تالاب ملا۔ رفیق تالاب میں کود گیا لیکن جلد ہی پتہ چلا کہ یہ عام پانی ہے۔ سعید نے تالاب کی سطح کو چھو کر کہا یہ خزانہ نہیں بلکہ ہماری عکاسی ہے۔ بشیر نے مایوسی کا اظہار کیا لیکن مزید تلاش جاری رکھنے پر زور دیا۔ خاموش انکشاف۔ تالاب کے پاس بیٹھ کر تینوں نے اپنے سفر پر غور کیا۔ رفیق نے تسلیم کیا کہ وہ ہمیشہ جلد بازی کرتا ہے۔ بشیر نے اپنی مایوسی بیان کی کہ لوگ اسے سمجھ نہیں پاتے اور سعید نے کہا یہ سفر ہمیں اتحاد اور بھروسہ سکھا رہا ہے۔ حقیقی خزانہ۔ وادی سے نکلتے وقت
तालाब ने एक चमकती हुई रोशनी पैदा की और एक संदूक जाहिर हुआ। संदूक में 3 अशिया थीं, एक लाठी, एक बांसुरी और एक कंपास। लाठी ने सईद को ज्यादा एतमाद के साथ चलने में मदद दी, बांसुरी ने बशीर को मौसीकी के जरिए इजहार करने का मौका दिया और कंपास ने रफीक को सही रास्ता दिखाने में मदद दी। वापसी का आगाज। खजाने के साथ तीनों ने अपने गांव की तरफ वापसी का सफर शुरू किया। रास्ते में वो ज्यादा मजबूत और समझदार महसूस कर रहे थे। हर रुकावट को वो अपनी नई महारतों से हल करने लगे। दूसरे मुसाफिरों की मदद। रास्ते में उन्हें एक गिरोह मिला जो खो गया था। रफीक ने अपनी कंपास का इस्तेमाल करते हुए इनकी रहनुमाई की, बशीर ने इशारों के जरिए उनका हौसला बढ़ाया और सईद ने उनके लिए पानी के चश्मे का पता लगाया। गांव के करीब चोरों का सामना। गांव के करीब उन्हें चोरों का एक गिरोह मिला। चोरों ने उनका सामान छीनने की कोशिश की, लेकिन बशीर ने बांसुरी बजाकर चोरों को चौंका दिया। सईद ने एक लाठी का इस्तेमाल करते हुए उन्हें पीछे धकेल दिया, जबकि रफीक ने कंपास के जरिए उन्हें सही रास्ता दिखाया। गांव में इस्तकबाल। तीनों अपने गांव पहुंचे, जहां गांव वालों ने उनके बदलाव को महसूस किया। पहले उनका मजाक उड़ाने वाले लोग अब उनसे रहनुमाई मांग रहे थे। तीनों ने अपनी कहानी सुनाई और बताया कि हकीकी खजाना इंसान के अंदर होता है। बशीर की मौसीकी। बशीर ने अपनी बांसुरी के जरिए गांव के लोगों से बातचीत शुरू की। इसकी मौसीकी ने लोगों को खुशी और सुकून दिया और वो अपनी आवाज पाने पर बेहद खुश था। सईद की रहनुमाई। सईद ने अपनी लाठी को दूसरे नाबीना लोगों की मदद के लिए इस्तेमाल करना शुरू किया, उन्हें रास्ता दिखाया और उनकी जिंदगी आसान बनाई। गांव वाले इसकी अक्ल पर हैरान रह गए। रफीक का रास्ता। रफीक, जो हमेशा जल्दबाज रहता था, ने कंपास को अपनी जिंदगी में समत देने के लिए इस्तेमाल किया। वो अब न सिर्फ अपने फैसलों में समझदार था बल्कि दूसरों को भी दुरुस्त रास्ते पर रहने की तरगीब देता था। एक नया मिशन। तीनों ने गांव के लोगों की मदद करने और अपनी कहानी सुनाने का फैसला किया, ताकि दूसरे लोग भी इत्तेहाद और एतमाद की अहमियत को समझ सकें। खजाने की हकीकत। उन्होंने गांव के चौक में खजाने का संदूक रखा, ये बताने के लिए कि ये अशिया ज़ाहिरी दौलत नहीं बल्कि अंदरूनी तरक्की की अलामत है। लोगों ने उनकी हिकमत को सराहा। सबक आमोज इख्तिताम। तीनों ने साबित कर दिया कि हकीकी खजाना सोना या चांदी नहीं, बल्कि वो सबक है जो इंसान अपनी कमजोरियों पर काबू पाने और दूसरों के साथ जड़ने से सीखता है। उनका सफर न सिर्फ उनके लिए बल्कि पूरे गांव के लिए एक तहरीक बन गया।